अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यूट्यूब चैनल पे एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद। वीडियोस देखने का, सराहने का, फीडबैक का, कमेंट्स का, तमाम चीज़ों का बहुत बहुत शुक्रिया। तो गुजारिश ये है कि सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल और जो बेल का बटन है उसको भी आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। अच्छा, आज मरियम नवाज साहिबा का एक इंटरव्यू नशर हुआ और हस्बे मामूल और हस्बे तवक्को तजादात से भरपूर वो इंटरव्यू था। तो सोचा कि क्यों ना उस इंटरव्यू का जरा पोस्टमार्टम कर लिया जाए। सबसे पहली बात तो ये कि मरियम नवाज साहिबा ने इदारों को एक दफा फिर चार्जशीट कर दिया है, ना सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट को बल्कि अदलिया को भी। और ये पीएमएल का एक रविश है और पुराना इनका तरीका वारदात है कि जब कहीं से इनको इनकी अपनी दाल नहीं गलती, सियासी तौर पर ये वीक होते हैं तो इदारों को निशाना बनाते हैं और इनकी अपनी ये तारीख है। अब दो चीजें हैं। एक तो उन्होंने सबसे बड़ी बात ये कि जो उन्होंने स्टैब्लिशमेंट के हवाले से बात की, उन्होंने फैज की बाकियात से बात की। उन्होंने कहा इदारे में मौजूद फैज की बाकियात अभी भी इमरान खान को सहूलतकारी मुहैया कर रही हैं। तो सबसे बड़ी बात यह है कि आपने स्टैब्लिशमेंट पे एक बहुत बड़ा इल्जाम लगा दिया और जिस पे इल्जाम लगाया है वो कोई रिटायर्ड जनरल, कर्नल या ब्रिगेडियर या लेफ्टिनेंट जनरल नहीं है। जिन पे भी अगर आप इल्जाम लगा रही हैं इसका मतलब है वो सर्विंग है। अगर हमारा आइन ये कहता है कि इदारों पे आप तनकीद नहीं कर सकते, इदारों पे आप बात नहीं कर सकते, इदारों के को मिलान नहीं कर सकते, तो फिर क्या इदारे इस पर चुप बैठेंगे? क्योंकि यहां तक अगर आप बाजवा जनरल बाजे के खिलाफ कोई बात करती हैं, जनरल फैज के खिलाफ बात करती हैं या उनको चार्जशीट करती हैं तो ठीक है, वो रिटायर्ड हो गए, आप कर सकते हैं। लेकिन हाजिर सर्विस ऑफिसर्स के खिलाफ अगर आप बात कर रही हैं और जो कि आप कर रही हैं, आपने कहा कि फैज के सहूलतकार अभी भी इदारे में मौजूद हैं जो उनको फैसिलिटेट इमरान खान साहब को कर रहे हैं, तो यहां पर इदारे पे लाजिम है कि वो इसका जवाब दे। वरना ये जो पॉलिसी है ये किसी कोई करे हलाल कोई करे हराम, तो फिर ये मेरा ख्याल है मुनासिब नहीं होगा। शहबाज गिल वाली जो बात थी, उन्होंने भी इदारे के एक फ्रैक्शन के हवाले से बात की थी और उनमें बगावत की बात आ गई थी। तो मेरा ख्याल है कि मरियम नवाज साहिबा ने भी जो इदारे पे सवालात उठा दी हैं और हाजिर सर्विस ऑफिसर्स पे सवालात उठा दी हैं, तो उनकी भी कहीं ना कहीं जवाब तलबी होनी चाहिए या कहीं ना कहीं फुल स्टॉप होना चाहिए, क्योंकि एक दफा फिर हम ये बड़ा एक डेंजरस ट्रेंड देखेंगे। फिर मजे की बात, फिर उन्होंने अदलिया की बात की कि जी अदलिया उनको सहूलतकारी फराम कर रही है। तो मैं तो सिर्फ एक बात ये कहती हूँ कि कोई एक ऐसा फैसला जो अदलिया ने आइन के खिलाफ किया हो। अगर आप लाहौर हाई कोर्ट के फैसले को कहते हैं तो लाहौर हाई कोर्ट का फैसला आइन के मुताबिक था, इलेक्शन कराना है। खैर ये एक लंबी बहस है, इसमें आपसे कोई वकील उलझे तो उलझे, मैं अदलिया वाले मामले पे ज्यादा कुछ उलझने के मूड में नहीं हूँ, क्योंकि यही अदलिया से आपको रिलीफ मिलता है, यही अदलिया आपको मुल्क से बाहर भी जाने देती है, आपको पासपोर्ट भी दिलाती है, आपको रिलीफ भी देती है, आपको केसेस से बरी भी करती है। नवाज शरीफ साहब अगर मुल्क से आज बाहर बैठे हुए हैं तो इसी अदलिया की बदौलत है। लेकिन वो कहती है कि कुछ लोग, मतलब कुछ लोग अगर आपको आपके फेवर में डिसीजन आ रहे हैं तो वो लोग अच्छे हैं, अगर आपके फेवर में नहीं आ रहे तो वो बाइस्ड हैं और इमरान खान साहब के सहूलतकार हैं। चले मैं इससे भी आगे बढ़ जाती हूँ। फिर उन्होंने ऑडियो लीक्स की बात की, ये इंतहाई मजे का केस बात है। मैं हैरान होती हूँ कि भाई आप इतनी बड़ी लीडर है, कम से कम आप कहलाती तो है ना बड़ी लीडर, कम से कम आप बनना तो चाहती है ना बड़ी लीडर, लेकिन आप जब बात करती हैं तो आप होमवर्क नहीं करती हैं, आप तैयारी नहीं करती हैं, आप लोगों की कहनी कहीं कहीं पे और सुनी सुनाई पे आप चलती हैं। यास्मीन राशिद साहिबा की एक ऑडियो लीक आती है, ठीक है। अब उस ऑडियो लीक में है क्या, वो उन्होंने शायद सुना है, देखी नहीं, ये सुनी नहीं। यास्मीन राशिद साहिबा सीसीपीओ को कहती हैं कि जी आपको ऑर्डर्स मिल गए, तो उन्होंने कहा कि नहीं जी वो तो सुप्रीम कोर्ट से आने हैं तो आ जाएंगे। तो उन्होंने कहा नहीं खासा बड़े जो है ना वो बड़े कंसर्न है, तो अभी तक आपको कहते नहीं नहीं हमारे बंदे बैठे हैं, जो ही सुप्रीम कोर्ट से आएंगे वो हमें मिल जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट से इशू होंगे। अब मरियम नवाज साहिबा कहती हैं कि उसमें यास्मीन राशिद साहिबा ये कह रही हैं कि सुप्रीम कोर्ट में हमारे बंदे बैठे हुए हैं। भाई क्या मतलब मजाक आप लोगों ने बनाया हुआ है, कसम से मैं हैरान होती हूँ कि अगर इतने बड़े बड़े लीडर्स ये काम करें और कम से कम सुने बगैर देखे बगैर आप उसको अगर देख लेती, तो वो सीसीपीओ कह रहे हैं कि हमें ऑर्डर मिल जाएंगे, हमारे बंदे वहां बैठे हुए हैं, जैसे ही सुप्रीम कोर्ट वो ऑर्डर रिलीज करेगा वो ऑर्डर हमें मिल जाएंगे। इसमें यास्मीन राशिद साहिबा तो ऐसा कुछ कह ही नहीं रही। दूसरी बात जो यास्मीन राशिद साहिबा कह रही हैं, मैंने सुबह भी ये बात की थी, उन्होंने सिंपल सा कहा हमारी रात खैरियत से गुजर जाएगी, और वो हंस रही हैं। उन्होंने कहा जी अल्लाह खैर करेगा। अब उसमें उन्होंने कहा कि नहीं नहीं आप बेफिक्र रहें, आज कुछ नहीं होगा या आज नहीं होगा कल होगा।
تو پھر تو بات بنتی تھی. لیکن سمپل سی بات یہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ, میں ان کی بڑی رسپیکٹ کرتی ہوں اور میں چاہتی ہوں کہ وہ ایک بڑی لیڈر بنے, کیونکہ ہمارے پاکستان میں ویسے ہی جو خواتین ہیں وہ جو ہے وہ بڑی پوزیشنز پر آنا ان کا بڑا مشکل ہوتا ہے. تو کہ مریم نواز صاحبہ آ رہی ہے تو بہت اچھی بات ہے, لیکن فیئر پلے کر کے آئیں, تھوڑا سا پڑھ لکھ کے آئیں, تھوڑا سا ہوم ورک کر کے آئے, تھوڑا سا خود سے محنت کرے. یہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کرتی تھی. خیر اب اور آگے تو اس حوالے سے تو ایک ان کا جو ہے یہ جس کو کہنا ہے غلط بیانی, میں جھوٹ تو نہیں کہوں گی, تضاد بھی کہہ سکتے ہیں, لیکن غلط بیانی ان کی یہاں پر پکڑی گئی. پھر وہ کہتی ہے ووٹ کو عزت دو. اب یہ ایک اور مزے کا خیز بات ہے, آپ نے ووٹ کو عزت دی, آپ نے ووٹ کو عزت نہیں دی. جب آپ کے سب چھوڑ دیجئے نا, آپ کے اپنے شوہر نے کہا, آپ کے اپنے ہسبینڈ نے کہا, کیپٹن صفدر نے کہا اور دیگر لوگ بھی کہہ رہے ہیں, آپ نے ووٹ کے عزت دو کو بیانیے کو اس وقت دفنا دیا جب آپ نے جنرل باجوہ صاحب کو ایکسٹینشن دی. اس کے بعد آپ ڈیل کر کے اس حکومت میں آئے. اگر آج یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ آج بھی لوگ فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں اور آج بھی پولیٹیکل کوئی بھی نہیں ہے, تو پھر ہمیں بتایا جائے کہ کیا آج بھی آپ ان کے قدموں پہ آئی تھی. اور چلیں اگر جنرل باجوہ صاحب خود بہت ساری چیزوں کا اب وہ اعتراف کر چکے ہیں, تو اس کے نتیجے میں تو یہ لگتا ہے یہی ہے کہ آپ ان سے ڈیل کر کے آئی تھی. اور شاہد خاقان عباسی صاحب 50,000 دفعہ یہ بات بتا چکے ہیں کہ جب تک اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ نہیں ہو اس ملک میں تحریک عدم اعتماد کامیاب نہیں ہو سکتی. اور یہ شاہد خاقان عباسی صاحب اس وقت بولتے تھے جب پیپلز پارٹی یہ کہتی تھی کہ تحریک عدم اعتماد لے کر آئے, اور یہ کہتے تھے نہیں جی ہم استعفے دے دیتے ہیں, اجتماعی استعفے دے دیتے ہیں. اس سے شاہد خاقان عباسی صاحب یہ کہتے تھے کہ کوئی تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو ہی نہیں سکتی اگر اسٹیبلشمنٹ آپ کے ساتھ نہ کھڑی ہو. تو یہ جو چیزیں ہیں نا تضادات سے بھرپور, کہ ووٹ کو عزت دو. اور پھر میں وہی بات کروں گی کہ جب مہنگائی مارچ آپ کر رہی تھی, آپ سے ایک صحافی نے پوچھا کہ جنرل باجوہ نے گجرانوالہ کی تقریر کے حوالے سے کہ جنرل باجوہ نے آپ کا الیکشن چرایا تھا, تو انہوں نے کہا تھا نیکسٹ کوسچن. تو یہ ساری جو چیزیں ہیں نا, کبھی آپ ووٹ کو عزت دو کہتی ہیں اور پھر ووٹ کو کی عزت خود آپ نیلام کر دیتی ہیں. تو یہ عوام اب اتنی بے وقوف نہیں ہے نا. مسئلہ یہ ہے سوشل میڈیا کا دور ہے, عمران خان صاحب نے ایک شعور دے دیا ہے. ایک ایک چیز عوام کو, میں حیران ہوتی ہوں, میں روڈ پہ جاتی ہوں, روڈ شوز کرتی ہوں, عوام کو ایک ایک بات پتا ہوتی ہے, ایک ایک بات پتا ہوتی ہے, اس کی ڈیپتھ پتا ہوتی ہے, اس کا بیک گراؤنڈ پتا ہوتا ہے. تو عوام اب پڑھتی ہے, دیکھتی ہے, سنتی ہے, سمجھتی ہے اور پھر اپنا انالیسس کرتی ہے. پھر جب آپ آج آپ نے کچھ صحافیوں سے گفتگو بھی کی غیر رسمی صحیح, تو وہاں پر آپ نے کہا کہ جی نواز شریف صاحب ملک کے لیے بہت زیادہ ضروری ہیں اور ہمیں احساس ہوا ہے. تو یہاں پہ آپ اپنے چچا کو چارج شیٹ کر رہی ہیں. مریم نواز صاحبہ ایسا نہ کریں. بہت ساری چیزیں آپ کہیں کہ نواز شریف صاحب آئے, ایک طرف آپ کہتی ہیں میری حکومت نہیں ہے, دوسری طرف آپ کہتی ہیں کہ ہماری حکومت کے ساتھ یہ کر رہے ہیں, ایک طرف آپ کہتی ہیں میری حکومت نہیں ہے, دوسری طرف آپ کہتی ہیں کہ ساکھدار صاحب پہ بھروسہ رکھیں, وہ حالات کو ضرور صحیح کر دیں گے. اور ابھی تو آپ نے خواجہ آصف صاحب کے حوالے سے بات کرنی ہے. آپ نے ہمیں بتانا ہے کہ خواجہ آصف صاحب صحیح کہہ رہے ہیں یا غلط کہہ رہے ہیں. پھر اگر آپ یہ کہتی ہیں میری حکومت نہیں ہے, تو شیخ رشید صاحب کہتے ہیں میں تو کہتا تھا کہ نون میں سے شین نکلے گی. تو یہاں پر جب آپ شہباز شریف صاحب کو اور ان کی کیبنٹ کو چارج شیٹ کرتی ہیں اور کہتی ہیں کہ جی یہاں پر یہ ہو گیا, یہ ہو گیا, یہ ہو گیا, یہ میری حکومت نہیں ہے, اس کا مطلب ہے وہ شین ہے اور آپ نون ہے. تو پھر آپ اس چیز کو تسلیم کر لیجئے کہ آپ اپنے چچا کو چارج شیٹ کر رہی ہیں. اور دوسری بات یہ کہ فی الحال تو ایک ہی پارٹی ہے نا, مطلب اگر پی ٹی آئی کی حکومت ہو اور عمران خان صاحب وزیر اعظم ہو, فواد چودھری صاحب اٹھ کے کہہ دیں کہ جی میری تو حکومت نہیں ہے, کیا مطلب ہوتا ہے اس چیز کا؟ چلے فواد چودھری کو بھی دو دے جو حکومت سے باہر ہو, مطلب اس کے پاس کوئی پورٹ فولیو نہ ہو, کوئی منسٹری نہ ہو, تو کیا وہ یہ کہے گا کہ میری حکومت؟ بھائی آپ کی پارٹی, آپ یہ بھول جاتی ہیں کہ پارٹی ایک ہی ہے, فی الحال تو ایک ہی ہے پی ایم ایل این, اور یہ پی ایم ایل این کی حکومت ہے. آپ کے اپنے سینئر سارے وزراء جو نواز شریف صاحب کی بھی کیبنٹ میں ہوتے تھے, انہی کی اکثریت اس وقت بھی اسی کیبنٹ میں. تو یہ کہہ دینا, پھر ووٹ کو عزت دو والی بات کر دینا. پھر ایک اور بات انہوں نے کی کہ عمران خان صاحب کا 12 سال کا پلان تھا. تو یہی تو مسئلہ ہے, آپ 12 سال کے پلان کو تتر بتر کرنے کے لیے آئے تھے, جو نواز شریف صاحب نے کہا, آپ مقول آپ کے کہ نواز شریف صاحب نے اس کو تتر بتر کر دیا.
تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی آپ ملک کو دیوالیہ ہونے سے بچانے نہیں آئے تھے، کوئی آپ ملک میں مہنگائی کنٹرول کرنے نہیں آئے تھے. آپ کو جو کہ خرم دستگیر صاحب نے بات کی تھی کہ عمران خان صاحب کا 10 سال کا پلان تھا، پریزیڈنشل سسٹم آ جانا تھا، ہمیں سب کو جیل میں چلے جانا تھا، یہ خرم دستگیر صاحب کہہ چکے ہیں. تو جب اور آپ نے بھی آج اسی بات پہ کو انڈوز کیا ہے، اسٹیمپ لگائی ہے کہ عمران خان صاحب کا 12 سالہ پلان تھا، نواز شریف صاحب نے تتر بتر کر دیا. اس میں عوام کہاں ہے؟ کہیں نہیں. اس میں مہنگائی کہاں ہے؟ کہیں نہیں. معیشت کہاں ہے؟ کہیں نہیں. دیوالیہ ہونے سے بچانا پاکستان کو کہاں ہے؟ کہیں نہیں. تو یہ چیزیں تو کہیں بھی نہیں ہے. رہ گئی پرویز الہی صاحب کی آڈیو لیک، تو اس کے جواب پرویز الہی صاحب خود دے دیں گے. آپ اس کا فرانزک کرائیں، بے شک فرانزک کرائیں، بے شک آپ اس کو جوڈیشل کمیشن میں پیش کریں، عدالتوں میں پیش کریں، لیکن بیسٹ آف مائی نالج جو آڈیوز 2 نمبری سے بنائی جاتی ہیں اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہوتی، وہ کورٹ آف لا میں پیش نہیں کی جا سکتی. مجھے تو حیرت یہ ہے کہ کوئی یہ بات نہیں کرتا کہ آڈیو لیکس آ کہاں سے رہی ہیں، ریکارڈ کون کر رہا ہے. بغلے بجاتے ہیں، شور کرتے ہیں، تالیاں بجاتے ہیں کہ آڈیو لیکس آ گئی. ناظرین میرے سے کوئی اجازت دیجیے. اللہ حافظ.